گزارش ہے جناب مزمل حسین سے تشریف لائیں. علی کی مدح میں ہم ساری رات کاٹیں گے, علی کی مدح میں ہم ساری رات کاٹیں گے, جو بد نصب ہے وہی ہماری بات کاٹیں گے, جو بد نصب ہے وہی ہماری بات کاٹیں گے, جو بد نصب ہے وہی ہماری بات کاٹیں گے. تو امام وقت کا جب بھی ظہور ہوئے گا, امام وقت کا جب بھی ظہور ہوئے گا, فدق کے لوٹنے والوں کے ہاتھ کاٹیں گے, فدق کے لوٹنے کے والوں کے ہاتھ کاٹیں گے. سماعت فرمائے. مجلس کے تبرک جہاں بانٹے نہیں جاتے, مجلس کے تبرک جہاں بانٹے نہیں جاتے, ان لوگوں سے ہم بھی کبھی ملنے نہیں جاتے, ان لوگوں سے کبھی ہم بھی کبھی ملنے نہیں جاتے. اے منکر الزوار علی ولی اللہ, اے منکر الزوار علی ولی اللہ, دہلیج نظر چومنے کتے نہیں جاتے, دہلیج نظر چومنے کتے نہیں جاتے. بس آخری شعر سماعت فرمائیے. کفن کر وہ بلا کا ساتھ میں کھا کے شفا لے کر, کفن کر وہ بلا کا ساتھ میں کھا کے شفا لے کر, ہم اپنی قبر میں جائیں گے پوری کربلا لے کر, ہم اپنی قبر میں جائیں گے پوری کربلا لے کر. سر مجلس میں ایک دن سو گیا کرتے ہوئے گریا, سر مجلس میں ایک دن سو گیا کرتے ہوئے گریا, تبرک خواہ میں آئی جناب سیدہ لے کر, تبرک خواہ میں آئی جناب سیدہ.